میں چاہوں گا کوئی بھی آپ لوگوں کا ٹیکنیکل سوال ہے، جو پہلا اسکول جہاں پر یہ امپلیمنٹ ہونا شروع ہوا گورنمنٹ اسکول، ان کی پرنسپل بھی ہمارے ساتھ ہیں، تو اگر آپ چاہیں گے کہ کوئی سوال اگر آپ لوگوں کے دماغ میں جو اس سے ریلیٹڈ ہو، تو ہم میں سے بھی اور ان میں سے بیسکلی کوئی آپ کو بتا سکتا ہے کہ اسپیسیفکلی ایشوز ہوتے کیا ہے اور کتنے اسپیڈ سے امپلیمنٹ ہو سکتا ہے. ایک بات میں صرف جو یہاں پر کہنا چاہوں گا، جو کرنالوجی ہے اس کی، کہ ایک کریکلم جو کہ سندھ کے اندر لگ چکا ہے وہ ساری کتابوں میں آنا چاہیے. بلوچستان، کے پی کے اور پنجاب میں ابھی تک یہ کیوں نہیں پڑھایا جا رہا، جو کہ علماء کرام نے ریویو کیا ہوا ہے، جو کہ ایج اپروپریٹ ہے. کیوں نہیں چائلڈ پروٹیکشن یونٹ کام کر رہے ہیں ہمارے اس بول کے اندر، اور اگر کر رہے ہیں تو پھر بھی اتنے کیسز کیوں ہیں؟ کیوں سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ایکٹیو نہیں ہے کہیں پر بھی؟ کیوں تھراپی، جیسے مارا نے کہا کہ نہ کوئی سائیکالوجسٹ، چائلڈ سائیکالوجسٹ تھراپی اویلیبل ہیں چائلڈ پروٹیکشن یونٹ میں، اور پولیس کو ٹرین نہیں کیا جا رہا ہے ان تمام چیزوں کے لیے. تو یہ تمام چیزیں ہم اپیل کر رہے ہیں، بٹ پہلا ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ایٹ لیسٹ پریونٹ کرنے کے لیے، بیکاز جب بھی بچے کو کوئی غلط ٹچ کرتا ہے، چاہے وہ گھر سے کرتا ہو، باہر سے کرتا ہو، وہ آہستہ آہستہ اسٹارٹ ہوتا ہے، اور پھر ایک وقت آتا ہے جب وہ اس کو گھر سے دور لے کے جاتا ہے، اور جب وہ ابیوز کر لیتا ہے تو اس کو لگتا ہے اب یہ بتائے گا تو اس کو مار دیتا ہے پھر. تو یہاں تک بات پہنچنے ہی نہ دے، اور 90% یہاں تک بات نہیں پہنچتی، صرف 10% یہ ہوتا ہے کہ بچوں کو زینب اور فرشتہ کی طرح اس طرح سے کڈنیپ. ہر کوئی اویئر ہو، اس میں شرم کی بات نہ ہو. اینڈ دیر ہیز بین آئی مین دیر بین اے کریکولم وچ ہیز بین انٹروڈیوسڈ، وچ آئی شوڈ ناٹ ٹاک اباؤٹ بیکاز آئی ایم ناٹ ویری ویل ریڈ آن اٹ. بٹ میرا ایک آپ سب سے جو اس وقت دیکھ رہے ہیں وہ صرف ایک ہی یہ چیز ہوگی کہ پلیز پلیز، جب ایسی باتیں آپ کی گھروں میں بھی آئیں، ان کو ہش ڈاؤن نہ.